الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فقد قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ومع ذلك فقد أمر العباد بطاعته وطاعة رسوله ونهاهم عن معصيته وهو سبحانه يحب المتقين والمحسنين والمقسطين ويرضى عن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا يحب الكافرين ولا يرضى عن القوم الفاسقين ولا يأمر بالفحشاء ولا يرضى لعباده الكفر ولا يحب الفساد. تقدير کے درجات اور ان کے مراتب کا ذکر ہو رہا ہے. جب شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اللہ تعالی کی قدرت شاملہ اور اس کی مشیت نافذہ کا بیان کیا اور یہ کہ آسمان و زمین کی تمام حرکت و سکون اللہ کی مشیت کے تابع ہے، اسی طرح سے زمین و آسمان میں جس قدر بھی مخلوقات ہیں اللہ تعالی ہی اس کا خالق ہے. اور خلاصے کے طور پر کہ اللہ تعالی نے ہر شے کو مقدر کیا، تو آگے شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اس عبارت میں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے ان کی کتاب العقیدہ الواسطیہ کی پڑھی ہے، جس کا میں ترجمہ کر رہا ہوں، کہ اور اسی کے ساتھ ساتھ یعنی کہ اللہ تعالی کی تقدیر سابق کے باوجود کہ اللہ تعالی ہر چیز کو جانتا ہے، ہر چیز کو اس نے لکھ دیا ہے، ہر چیز اس کی مشیت ناصبہ اور قدرت کاملہ کے تحت ہے، اللہ ہی ہر شے کا خالق ہے، ان تمام کے باوجود اللہ تعالی نے بندوں کو اپنی اطاعت کا حکم دیا ہے اور اپنے رسولوں کی اطاعت کا حکم دیا ہے اور انہیں اپنی معصیت سے روکا. یہ بیان کیا ہے کہ اللہ تعالی متقیوں کو، اہل اخلاص کو، عدل و انصاف کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے، اور اللہ تعالی مومنوں سے اور عمل صالح کرنے والوں سے خوش ہوتا ہے. یہ بات بھی اللہ تعالی نے قرآن کریم کے اندر بیان کیا ہے کہ اللہ کافروں کو نہیں محبوب رکھتا، اللہ تعالی فاسق قوم سے خوش نہیں ہوتا، اللہ تعالی فحشاء کا حکم اور امر نہیں کرتا، اللہ تعالی فساد کو نہیں محبوب رکھتا، نہ اس سے
راضی اور خوش ہوتا ہے. اس عبارت میں اصلاً بتانے کی یہ مدلل کوشش شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کی ہے کہ تقدیر کا مطلب عدم عمل نہیں کہ اللہ تعالی نے مقدر کیا ہے، اللہ تعالی نے سب کچھ لکھ دیا ہے، سارا عمل بندوں کا اور ان کا فعل اللہ کی مشیت ہی سے وجود میں آتا ہے، اللہ تعالی ہی نے بندوں کو بندوں کے افعال و اعمال کو پیدا کیا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ عمل نہ کریں، بلکہ تقدیر کہ جو کچھ ہوگا اللہ اسے جانتا ہے لآخری، اور یہ ہونے والے امور لوح محفوظ میں مکتوب ہیں، اور جو کچھ ہوگا اس کی مشیت سے ہوگا، جو کچھ وجود میں آتا ہے اور آئے گا اللہ تعالی ہی نے انہیں پیدا کیا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی نے اپنے بندوں کو اپنی شرع کا مکلف بنایا ہے کہ بندوں کو یہ حکم دیا ہے کہ وہ اس کی اطاعت کریں، اس کی نافرمانی نہ کریں. اللہ تعالی ہی نے یہ مشروع قرار دیا ہے کہ وہ اس کے رسولوں کی اطاعت و اتباع کریں، ان کے احکام و عوامر کے خلاف ورزیاں نہ کریں، اور اللہ تعالی نے یہ بیان کیا ہے کہ وہ اہل ایمان اور اہل صلاح و تقویٰ سے محبت کرتا ہے، وہ کافروں سے محبت نہیں کرتا ہے، نہ اپنے بندوں کے لیے کفر پسند کرتا ہے. اللہ تعالی فحشا کا حکم نہیں کرتا، اللہ فساد سے محبت نہیں کرتا ہے، غرض ہے کہ اللہ تعالی نے اپنی اطاعت کا حکم دیا اور اپنی معصیت سے روکا ہے. لہذا یہ بات یاد رہے کہ یہ کہنا کہ اشیاء مقدر ہیں تو عمل کیوں کر، عمل کیوں کیا جائے، جبکہ ساری باتیں پہلے ہی سے مقدر ہیں، لکھی ہوئی ہیں، اللہ ہی کی مشیت کے تابع ہیں، اس کی قدرت کے تابع ہیں، اسی نے پیدا کیا ہے. ففیم العمل، تو عمل کیوں کر، اسی کا حقیقت میں جواب ہے کہ جو کچھ اللہ جانتا ہے، جو اللہ نے تقدیر میں لکھا ہے، جو اللہ کی مشیت ہے کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، ہوگا تو کیسے ہوگا، اس کا علم بندوں کو نہیں ہے، لہذا بندے اللہ تعالی کی تقدیر پر ایمان تو رکھیں لیکن اس کی شریعت کے جو اس نے اپنے رسولوں کے ذریعہ بندوں کو عطا کیا ہے وہ اسی کے مکلف ہیں، اور اسی کے مطابق ان کو عمل کرنا ہے کہ عوامل کو بجا لانا ہے اور نواہی سے اجتناب کرنا ہے، اور ہر ایک کے لیے وہی سہل و میسور ہے جو اللہ جل وعلا نے اس کے لیے مقدر کیا ہے. لیکن چونکہ تقدیرات کا علم بندوں کو پہلے سے نہیں ہے، نہ اپنے بارے میں نہ غیروں کے بارے میں کہ کون کیا عمل کرے گا، اعمال طاعت کرے گا یا اعمال معصیت کرے گا، وہ شقی ہوگا یا سعید ہوگا، جنتی ہوگا یا ناری ہوگا، اعمال جنت بجا لائے گا یا اعمال نار کرتا رہے گا، اس کا علم چونکہ بندوں کو نہیں ہے، لیکن اس کا علم یقیناً ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابیں نازل کی، اپنے رسولوں کو بھیجا، ان کے ذریعہ اپنی شرائع سے ان کو مطلع کیا ہے، اور اسی کے احکام و عوامر اور نواہی کی روشنی میں اپنی دنیا کی زندگی کو بسر کرنا ہے. لہذا یہ علم ہونا چاہیے کہ اللہ کی تقدیر کے ساتھ تشریح بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے عوامر و نواہی سے خطاب کیا ہے بندوں کو اور اسی کا مکلف بنایا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مشیت نافذہ اور اس کی قدرت کاملہ، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ہی آسمان و زمین کی تمام مخلوقات کا خالق ہے، حتیٰ کہ وہ بندوں کا اور بندوں کے اعمال کا خالق ہے. تو پھر عمل کرنے نہ کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ یہی وہ شبہ ہے کہ جس نے بہت ساری جماعتوں، بہت سارے طوائف اور گروہوں کو گمراہی کے اندر مبتلا کر دیا ہے، جبکہ اہل سنت والجماعت کا قول یہ ہے کہ مسلمانوں تک کے معین کے حق میں ارادہ کونیہ اور ارادہ شرعیہ دونوں پائے جاتے ہیں، اور جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حکم اور اس کی اجازت، اس کی مرضی اور اس کی مشیت کے مطابق ہوتا ہے. تو جس چیز کا امر اللہ تعالیٰ نے بندوں کو دیا ہے، اب اگر وہ اس میں اس کی اطاعت کرتا ہے تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کے ارادے کونیہ کے بھی تابع ہے اور ارادے شرعیہ کے بھی موافق ہے. اور جس امر میں بندہ اللہ تعالیٰ کی معصیت کرتا ہے تو وہاں یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کے حق میں ارادہ کونیہ یعنی مشیت عامہ شاملہ تو متحقق ہوتی ہے، لیکن ارادہ شرعیہ اس کے حق میں نہیں پائی جاتی ہے. اور یہ نقطہ اسی کے سمجھ میں آتا ہے جو ارادہ کونیہ اور شرعیہ میں فرق ملحوظ رکھتا ہے، اور اسی عدم تفریق میں قدریہ اور ساتھ ساتھ جبریہ دونوں ہی فرقوں کو گمراہی میں مبتلا کر ڈالا ہے. لہذا ہم بندوں کی واجبی ذمہ داری اصلاً یہ ہے کہ جہاں ایک طرف ہمیں اللہ تعالی کی تقدیر پر بے چون و چرا ایمان لانا ضروری ہے، تو ساتھ ساتھ ہمارے اوپر یہ بھی واجب و فرض ہے کہ ہم اللہ کی تشریع پر بھی ایمان رکھیں اور یہ اعتقاد رکھیں کہ ہم اللہ تعالی کے اوامر و نواہی کے بھی مکلف ہیں. اسی لیے میں اسی عبارت کی مختصر سی تشریح دوسرے لفظوں میں یوں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر ثابت کے باوجود، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ساری چیزوں کو جانتا ہے اور لکھ رکھا ہے، اسی کی مشیت ہی سے چیزیں وجود میں آتی یا نہیں آتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہی ان سے سب چیزوں کا خالق ہے، اس بات پر بھی اعتقاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے عوامر سے ہم کو خطاب کیا ہے اور نواہی کا مکلف بنایا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا امر یہ ممکن چیز ہے کہ جس پر عمل دشوار نہیں ہے. یعنی یہ کبھی نہیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو مقدر کیا ہے اسی تقدیر پر ایمان رکھ کر کے عمل ترک کر دیں. ترک عمل بذات خود یہ کفر ہے، اللہ پر اور اللہ کی تقدیر پر یہ ایمان لانا ہے ہی نہیں. اس لیے کہ یہ اعتقاد رکھنا چاہیے کہ جب اللہ تعالی نے ہمیں عوامر کا مکلف کیا ہے تو جن کا حکم دیا ہے
وہ ہمارے اختیار میں ہے، ہمارے ارادے میں ہے، ہماری استطاعت کے دائرے میں داخل ہے۔ لہذا یہ ہے ابس شبہ اور اشکال ذہن میں یوں پختہ کر لینا کہ ہمارے لیے تو مثلا جنتی ہونا یا جہنمی ہونا مقدر ہے، لہذا عمل کیوں کریں؟ یہ اللہ جل وعلا کے عوامر سے یہ اعراض اور اللہ تعالی کے احکام کا انکار ہے جو اللہ تبارک تعالی پر ایمان کے منافی ہے۔ لہذا اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے مراتب و درجات قدر کے بیان کے ضمن میں یہ بات کہی کہ وما ذلك، یعنی اشیاء کی تقدیر کے باوجود اللہ تعالی نے ہمیں اپنی تشریعات کا مکلف کیا ہے۔ چنانچہ ساری باتیں جو اس عبارت میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے مختصرا کہی ہیں ان کے دلائل کتاب و سنت میں ہیں کہ اللہ تعالی نے بندوں کو اپنی اور اپنے رسولوں کے اطاعت کا حکم دیا ہے۔ جا بجا ہم قرآن کریم کے اندر یہ بات پاتے ہیں کہ ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ۔ اور اسی طرح سے یہ بات شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کہی کہ اللہ تعالی محسنین متقین مقسطین سے محبت کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ احسان، تقوی، صلاح اور اخلاص و احسان اور عدل و انصاف یہ بندوں کی ذمہ داری ہے، ان کے بس میں ہے، ان کے اختیار میں ہے، ان کے ارادے میں ہے۔ اسی لیے تو اللہ تعالی نے یہ قرآن کریم میں بیان کیا کہ اللہ محسنین کو پسند کرتا ہے، اللہ متقین سے محبت کرتا ہے، اللہ مقسطین سے محبت کرتا ہے۔ تو یہ عمل تقوی، یہ عمل احسان، یہ عمل اقساط، یہ ہے بندوں کے لیے ممکن امر ہے، اور اللہ تعالی کے عوامر کو بجا لانا ان کی دینی ایمانی ذمہ داری ہے۔ لہذا ہمیں چونکہ اس بات کا علم نہیں کہ ہمارے حق میں کیا ظلم، جور یا بدعقیدگی، فساد، فسق، فجور کیا مقدر ہے، ہمیں اللہ تعالی کے عوامر پر ایمان رکھتے ہوئے عوامر کو بجا لانا چاہیے اور نواہی سے اجتناب کرنا چاہیے کہ اللہ تعالی مثلا کفر کو ناپسند کرتا ہے، اللہ فاسق قوم سے خوش نہیں ہوتا ہے، لہذا کفر سے اور فسق سے ہم کو اجتناب کرنا چاہیے، اور یہ یقین رکھنا چاہیے اور اس پر ایمان رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالی نے ہمارے حق میں یہی مقدر کیا تھا کہ ہم کفر نہ کریں، ہم فسق سے کامل طور پر اجتناب کریں۔ اللہ تعالی فساد پسند نہیں کرتا، اللہ تعالی فحشا کا حکم نہیں دیتا، ان تمام کے دلائل کتاب و سنت میں ہے کہ جب کفار نے یہ کہا کہ ہم فحشا اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے آبا و اجداد کو ایسے ہی کرتے ہوئے پایا، یہ بات تو یہاں تک صحیح تھی، لیکن انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ واللہ امرنا بھی، اللہ تعالی نے ہم کو حکم دیا، تو اللہ تعالی نے فرمایا ہاں قل، اے نبی کہہ دو کہ ان اللہ لا یأمر بالفحشاء، بے شک اللہ تعالی فحشاء کا حکم نہیں دیتا ہے۔ لہذا بندے کی ذمہ داری ہے کہ تقدیر سابق کے باوجود اس کو اللہ تعالی کے اس نہی پر ایمان لانا چاہیے اور اس پر عمل یوں کرنا چاہیے کہ یہ اللہ تعالی کا حکم نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالی نے تو فحشا سے روکا ہے، لہذا اللہ تعالی کے اس نہی پر عمل کرتے ہوئے ہمیں فحشا سے اجتناب کرنا چاہیے۔ واللہ لا یحب الکافرین، اس کی دلیل بھی قرآن عظیم کے اندر موجود ہے، کما قال تعالی فإن تولوا فإن اللہ لا یحب الکافرین۔ اور جو جو عبارتیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے یہاں جامعیت کے ساتھ نقل کی ہیں
ان تمام کے دلائل کتاب اللہ کے اندر موجود ہیں، لہذا ساری چیزیں باوجود اس کے کہ اللہ تعالی نے مقدر کی ہے، ہمیں تقدیر پر ایمان کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو قبول کرنا چاہیے اور اسی کے مطابق عمل کرنا چاہیے، اور اس سلسلے میں جو شبہات قدریہ کے جو تقدیر کے انکار کرنے والے ہیں، یا جبریہ کے جو بندے کو اس کے اپنے افعال پر مجبور مانتے ہیں، وہی شبہات ہیں کہ جنہوں نے بندوں کو ضلالت و گمراہی کا شکار بنایا ہے. لہذا تقدیر و تشریح کے اندر خلط والی بات نہیں انسان کے اندر پیدا ہونی چاہیے، اور اگر ایسا ہوا تو سوائے اس کے حق میں گمراہی کے اور کچھ نہیں آئے گا. ھذا واللہ جل وعلا نسأله ان یوفقنا للایمان بالقدر خیره وشره وحلوه ومره. اللہ تعالیٰ سے ہم سوال کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرما تقدیر پر، اس کے خیر پر بھی، اس کے شر پر بھی، اس کی شیرینی پر بھی، اس کی کڑواہٹ پر بھی. وصلی اللہ علی النبی.